يا سيدة يا زهراء يا فاطمة يا طهراء يا طهراء گھر سے باہر آئی تو بار نبی کی بیٹی ہے گھر سے باہر آئی ایک بار وجات مسلم ایک بار وجات مسلم ایک بار تلاق عیسائی تو بار نبی کی بیٹی گھر سے باہر آئی دو بار نبی کی بیٹی ہے گھر سے باہر آئی جب پہلی بار ہے آئی توحید کی حافظ بن کے سامنے بیٹی ہے گھر سے باہر آئی دو بار نبی کی بیٹی ہے گھر سے باہر آئی بیٹی ہے گھر سے باہر آئی دو بار نبی کی بیٹی ہے گھر سے باہر آئی جب دوسری بار ہے آئی وہ بی بی عظمت والی لے کر کلمہ بیٹی ہے گھر سے باہر آئی دو بار نبی کی بیٹی ہے گھر سے باہر آئی زہرا نے بابا جا کی تحریر کا ورق دکھایا واصف نے ورق پکڑ کر ٹکڑا بیٹی ہے گھر سے باہر آئی دو بار نبی کی بیٹی ہے گھر سے باہر آئی توقیر حسن عیسائی اس گھر سے پا گئی عزت بیٹی ہے گھر سے باہر آئی دو بار نبی کی بیٹی ہے گھر سے باہر آئی ایک بار وجات مسلم
بار وجا تے مسلم اک بار تے لوگ عیسائی دو بار نبی کی بیٹی ہے گھر سے باہر آئی دو بار نبی کی بیٹی ہے گھر سے باہر آئی Oh.